تمن و کور تہ پتہ وتم صبحے تم تہ شبس ست مجرا گسان انشاء اللہ کیا اللہ تعالیٰ ون پانے بس سلم پکنا کیا یون علمداری مجھے کشمیر رحمت اللہ دپ کس بائی ٹھیک کن بے گھر زائے کس آس دلس کس وچ معنی ہے جب اللہ تعالیٰ کسی ولی کامل کو اپنی ذمہ داریوں میں کامیاب ہونے کی توفیق اللہ تعالیٰ طرف کی سے نصیب ہوتی ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے جن کاموں کے لیے اس ولی کامل کو مکلف کیا ہے ان کاموں میں کہ جب ولی کامل کامیاب ہوتا ہے اس کا عرس ہے، لہذا حضرت غوث الاعظم کا عرس مبارک یہ ہے کہ جن لوگوں نے قرآن و سنت کو اپنی نفس پرستی کے تحت اپنے معنی تعویلات کیے ہیں ان تعویلات کو منہ توڑ جواب دے کر حضرت پیرانی پیر نے دین اسلام کو اسی خط پر لائے ہے جس خط پر حضرت رسول بارک اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کو پر صحابہ کبار کو رہنے کی تعلیم دی ہے اور تلقین دی ہے، اور صحابہ کبار کے بعد اولیاء تابعین و تبع تابعین کے بعد صوفیان کرام نے اسی انداز پر پورے برصغیر قرآن عالم اسلام اقوام عالم کے تمام اطراف اخر یہ دین اسی انداز میں پہنچا جس انداز سے حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دین کو ہمیں سپرد کیا ہے، اور حضرت غوث الاعظم نے ہر لحاظ سے ہمہ جہت انداز سے یہ خدمت انجام دی، اس وجہ سے تمام آل اسلام کے علماء نے، غالب الحال نے، مغلوب الحال نے، درس و تدریس کرنے والوں نے، اولیاء کرام نے تسلیم کیا کہ ہمارا لیڈر، ہمارا رہنما، ہمارا قائد حضرت شیخ سید عبدالقادر جیلانی کران گس میڈیا سٹھا شکر گزار تھی وی دربار مز آز شاہی جیلان گوس پاک اہم دہ آز ماہ ربی ثانی کہم ان شاء اللہ آج من قبہ تلان واز شریف تلان ان شاء اللہ نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام سالم سر شب خانی ان و کور تہ پتہ وتم صبحے تم تہ شب ست مجرا گسان ان شاء اللہ کیا اللہ تعالیٰ ون پانے بس سلم پکنا کیا یون علمداری مجھے کشمیر رحمت اللہ دپ کس بائی ٹھیک کن بے گھر زائے کس آس دلس کس وچ جنت کے ہاؤس ہے دوز کن بائی دائ سی کرنے اس عبادت ان شاء اللہ رحمان اس گھر قبولیت تمام تہوی تران تہ شکریہ ان شاء اللہ رحمان تمام یس بس اولیاء انبیاء تور کن تابعہ تابعہ ابتدا تا انتہا سارنی تھوت سرور عالم مگر واللہ سی محکم احمد صاحب بٹور اچھا یہ محبت یہ پانے اس بلا پہ کیا خدا مان تھی تو اہم محبت اگر اکھ نماز پڑھ انسان کم محبت مز آ سارے سیت احترام کر وت ناز بہن آ اللہ تعالیٰ تمس تمام بخشان کیا یپر کنس علم یڑ بھرت علم و عمل کرم نزا ظلم و ستم وچ وارا کلم اثر درج گر مے اے شاہ رسول عربی پس گوس دس رٹ توم تھی اے شاہ رسول عربی علما پروا وپچے ہوسے چھلس ہو زاگان اکس اخ مگر تھی دپان اس خاص تت ہو مکلی وہ ساس مز اخ یمس نرمی آخ نماز پنہ کم قبول ہت کرس یم نے یور وت تم تک مگر نیت صاف صرف نیت صاف کیا خطر بہ کر بہت پردگارا یس گوہر منٹ گھن تمام گھ کامیاب تو کامران گھن کی یس گوہر منٹ گھن ونکس پڑا لکھا بچہ تم سانی بس پان موزوں کر مگر اگر کم بچہ مے سے سہ فائدہ بچی تھی کامیاب اللہ تعالیٰ گھنٹ تھز تھز سیٹ سوز گورمنٹ گھس آئین تمام باقی ہکو ون صفائی وفائی یہ تو بڑا اصل انتظام سٹھا خوش گوس بہ کیا چشمے ونوس اللہ تعالیٰ کرو تعبت مگر